बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अब हम शुरू करेंगे सूरह इनाम। सूरह इनाम मक्की है और इसमें 165 आयतें और 20 रुकू हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो सब पर मेहरबान है, बहुत मेहरबान है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह की हैं जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया और अंधेरियां और रोशनी बनाई। फिर भी जिन लोगों ने कुफ्र अपना लिया है वो दूसरों को खुदाई में अपने परवरदिगार के बराबर करार दे रहे हैं। वही ज़ात है जिसने तुमको गीली मिट्टी से पैदा किया, फिर तुम्हारी ज़िंदगी की एक मियाद मुकर्रर कर दी और वो दोबारा ज़िंदा होने की एक मुतय्यन मियाद इसी के पास है। फिर भी तुम शक में पड़े हुए हो, और वही अल्लाह आसमानों में भी है और ज़मीन में भी। वो तुम्हारे छुपे हुए भेद भी जानता है और खुले हुए हालात भी, और जो कुछ कमाई तुम कर रहे हो इससे भी वाकिफ है। और इन काफिरों का हाल ये है कि इनके पास इनके परवरदिगार की निशानियों में से जब भी कोई निशानी आती है तो ये लोग उससे मुंह मोड़ लेते हैं। चुनाचा जब हक इनके पास आ गया तो इन लोगों ने उसे झुठला दिया। नतीजा ये कि जिस बात का ये मजाक उड़ाते रहे हैं, जल्द ही इनको उसकी खबरें पहुंच जाएंगी। क्या उन्होंने नहीं देखा कि हम उनसे पहले कितनी कौमों को हलाक कर चुके हैं? इनको हमने ज़मीन में वो इक़्तिदार दिया था जो तुम्हें नहीं दिया। हमने इन पर आसमान से खूब बारिशें भेजी और हमने दरियाओं को मुकर्रर कर दिया कि वो इनके नीचे बहते रहें। लेकिन फिर उनके गुनाहों की वजह से हमने इनको हलाक कर डाला और उनके बाद दूसरी नस्लें पैदा की। और इन काफिरों का हाल ये है कि अगर हम तुम पर कोई ऐसी किताब नाजिल कर देते जो कागज़ पर लिखी हुई होती, फिर ये इसे अपने हाथों से छू कर भी देख लेते, तो जिन लोगों ने कुफ्र अपना लिया है वो फिर भी यही कहते कि ये खुले हुए जादू के सिवा कुछ नहीं। और ये लोग कहते हैं कि इस पैगंबर पर कोई फरिश्ता क्यों नहीं उतरा, हालांकि अगर हम कोई फरिश्ता उतार देते तो सारा काम ही तमाम हो जाता। फिर इनको कोई मोहलत ना दी जाती, और अगर हम फरिश्ते ही को पैगंबर बनाते तब भी इसे किसी मर्द ही की शक्ल में बनाते, और इनको फिर हम इसी शुबे में डाल देते जिसमें अब मुब्तला हैं। और ए पैगंबर, हकीकत ये है कि तुमसे पहले भी बहुत से रसूलों का मजाक उड़ाया गया है, लेकिन नतीजा ये हुआ कि इनमें से जिन लोगों ने मजाक उड़ाया था इनको इसी चीज ने आ घेरा जिसका वो मजाक उड़ाया करते थे। इन काफिरों से कहो कि जरा जमीन में चलो फिरो, फिर देखो कि पैगंबरों को छुटलाने वालों का कैसा अंजाम हुआ। इनसे पूछो कि आसमानों और जमीन में जो कुछ है वो किसकी मिल्कियत है। फिर अगर वो जवाब न दें तो खुद ही कह दो कि अल्लाह ही की मिल्कियत है। इसने रहमत को अपने ऊपर लाजिम कर रखा है, इसलिए तौबा कर लो तो पिछले सारे गुनाह माफ कर देगा, वरना वो तुम सबको ज़रूर क़यामत के दिन जमा करेगा जिसके आने में कोई शक नहीं है। लेकिन जिन लोगों ने अपनी जानों के लिए घाटे का सौदा कर रखा है वो इस हकीकत पर ईमान नहीं लाते। और रात और दिन में जितनी मखलूक़ात आराम पाती हैं सब इसी के कब्ज़े में हैं, और वो हर बात को सुनता, हर चीज़ को जानता है। कह दो कि क्या मैं अल्लाह के सिवा किसी और को रखवाला बनाऊं, उस अल्लाह को छोड़कर जो आसमानों और ज़मीन का पैदा करने वाला है और जो सबको खिलाता है, किसी से खाता नहीं। कह दो कि मुझे ये हुक्म दिया गया है कि फरमाबरदारी में सब लोगों से पहल करने वाला मैं बनूं और तुम मुशरिकों में हरगिज़ शामिल न होना। कह दो कि अगर मैं अपने परवरदिगार की नाफरमानी करूं तो मुझे एक ज़बरदस्त दिन के अजाब का खौफ है। जिस किसी शख्स से इस दिन वो अजाब हटा दिया गया उस पर अल्लाह ने बड़ा रहम किया, और यही वाज़े कामयाबी है। अगर अल्लाह तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचाए तो खुद इसके सिवा उससे दूर करने वाला कोई नहीं, और अगर वो तुम्हें कोई भलाई पहुंचाए तो वो हर चीज़ पर कुदरत रखता ही है, और वो अपने बंदों के ऊपर मुकम्मल इक़्तिदार रखता है, और वो हकीम भी है, पूरी तरह बाखबर भी। कहो, कौन सी चीज़ ऐसी है जो किसी बात की गवाही देने के लिए सबसे आला दर्जे की हो? कहो अल्लाह, और वही मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाह है, और मुझ पर ये कुरान वही के तौर पर इसलिए नाजिल किया गया है ताकि इसके ज़रिए मैं तुम्हें भी डराऊं
اور ان سب کو بھی جنہیں یہ قرآن پہنچے۔ کیا سچ مچ تم یہ گواہی دے سکتے ہو کہ اللہ کے ساتھ اور بھی معبود ہیں؟ کہہ دو کہ میں تو ایسی گواہی نہیں دوں گا۔ کہہ دو کہ وہ تو صرف ایک خدا ہے، اور جن جن چیزوں میں تم اس کی خدائی میں شریک ٹھہراتے ہو میں ان سب سے بیزار ہوں۔ جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ ان کو یعنی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس طرح پہچانتے ہیں جیسے وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ پھر بھی جن لوگوں نے اپنی جانوں کے لیے گھاٹے کا سودا کر رکھا ہے وہ ایمان نہیں لاتے۔ اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹا بہتان باندھے یا اللہ کی آیتوں کو جھٹلائے؟ یقین رکھو کہ ظالم لوگ فلاح نہیں پا سکتے۔ اس دن کو یاد رکھو جب ہم ان سب کو اکٹھا کریں گے، پھر جن لوگوں نے شرک کیا ہوگا ان سے پوچھیں گے کہ کہاں ہیں تمہارے وہ معبود جن کے بارے میں تم یہ دعویٰ کرتے تھے کہ وہ خدائی میں اللہ کے شریک ہیں؟ اس وقت ان کے پاس کوئی بہانہ نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ وہ کہیں گے اللہ کی قسم جو ہمارا پروردگار ہے، ہم تو مشرک نہیں تھے۔ دیکھو یہ اپنے معاملے میں کس طرح جھوٹ بول جائیں گے، اور جو معبود انہوں نے جھوٹ موٹ تراش رکھے تھے ان کا انہیں کوئی سراغ نہیں مل سکے گا۔ اور ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو تمہاری بات کان لگا کر سنتے ہیں، مگر چونکہ یہ سننا طلب حق کے بجائے ضد پر اڑے رہنے کے لیے ہوتا ہے، اس لیے ہم نے ان کے دلوں پر ایسے پردے ڈال دیے ہیں کہ وہ اس کو سمجھتے نہیں ہیں، اور ان کے کانوں میں بہرا پن پیدا کر دیا ہے۔ اور اگر وہ ایک ایک کر کے ساری نشانیاں دیکھ لیں تب بھی وہ ان پر ایمان نہیں لائیں گے۔ انتہا یہ ہے کہ جب تمہارے پاس جھگڑا کرنے کے لیے آتے ہیں تو یہ کافر لوگ یوں کہتے ہیں کہ یہ قرآن پچھلے لوگوں کی داستانوں کے سوا کچھ نہیں، اور یہ دوسروں کو بھی اس قرآن سے روکتے ہیں اور خود بھی اس سے دور رہتے ہیں، اور اس طرح وہ اپنی جانوں کے سوا کسی اور کو ہلاکت میں نہیں ڈال رہے، لیکن ان کو احساس نہیں ہے۔ اور بڑا ہولناک نظارہ ہوگا اگر تم وہ وقت دیکھو جب ان کو دوزخ پر کھڑا کیا جائے گا، اور یہ کہیں گے اے کاش ہمیں واپس دنیا میں بھیج دیا جائے تاکہ اس بار ہم اپنے پروردگار کی نشانیوں کو نہ جھٹلائیں اور ہمارا شمار مومنوں میں ہو جائے۔ حالانکہ ان کی یہ آرزو بھی سچی نہ ہوگی، بلکہ دراصل وہ چیز یعنی آخرت ان کے سامنے کھل کر آ چکی ہوگی جسے وہ پہلے چھپایا کرتے تھے، اس لیے مجبوراً یہ دعویٰ کریں گے، ورنہ اگر ان کو واقعی واپس بھیج دیا جائے تو یہ دوبارہ وہی کچھ کریں گے جس سے انہیں روکا گیا ہے، اور یقین جانو یہ پکے جھوٹے ہیں۔ یہ تو یوں کہتے ہیں کہ جو کچھ ہے بس یہی دنیوی زندگی ہے اور ہم مر کر دوبارہ زندہ نہیں کیے جائیں گے۔ اور اگر تم وہ وقت دیکھو جب یہ اپنے رب کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے، وہ کہے گا کیا یہ دوسری زندگی حق نہیں ہے؟ وہ کہیں گے بے شک ہمارے رب کی قسم۔ اللہ کہے گا تو پھر چکھو عذاب کا مزہ کیونکہ تم کفر کیا کرتے تھے۔ حقیقت یہ ہے کہ بڑے خسارے میں ہیں وہ لوگ جنہوں نے اللہ سے جا ملنے کو چھٹلایا ہے، یہاں تک کہ جب قیامت اچانک ان کے سامنے آ کھڑی ہوگی تو وہ کہیں گے ہائے افسوس کہ ہم نے اس قیامت کے بارے میں بڑی کوتاہی کی، اور وہ اس وقت اپنی پیٹھوں پر اپنے گناہوں کا بوجھ لادے ہوئے ہوں گے۔ لہٰذا خبردار رہو کہ بہت برا بوجھ ہے جو یہ لوگ اٹھا رہے ہیں، اور دنیوی زندگی تو ایک کھیل تماشے کے سوا کچھ نہیں۔ اور یقین جانو کہ جو لوگ تقوی اختیار کرتے ہیں ان کے لیے آخرت والا گھر کہیں زیادہ بہتر ہے۔ تو کیا اتنی سی بات تمہاری عقل میں نہیں آتی؟ اے رسول، ہمیں خوب معلوم ہے کہ یہ لوگ جو باتیں کرتے ہیں ان سے تمہیں رنج ہوتا ہے، کیونکہ دراصل یہ تمہیں نہیں جھٹلاتے بلکہ یہ ظالم اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں۔ اور حقیقت یہ ہے کہ تم سے پہلے بہت سے رسولوں کو جھٹلایا گیا ہے، پھر جس طرح انہیں جھٹلایا گیا اور تکلیفیں دی گئیں اس سب پر انہوں نے صبر کیا، یہاں تک کہ ہماری مدد ان کو پہنچ گئی، اور کوئی نہیں ہے جو اللہ کی باتوں کو بدل سکے، اور پچھلے رسولوں کے کچھ واقعات آپ تک پہنچ ہی چکے ہیں۔ اور اگر ان لوگوں کا منہ موڑے رہنا تمہیں بہت بھاری معلوم ہو رہا ہے تو اگر تم زمین کے اندر جانے کے لیے کوئی سرنگ یا آسمان پر چڑھنے کے لیے کوئی سیڑھی ڈھونڈ سکتے ہو تو ان کے پاس ان کا منہ مانگا یہ معجزہ لے آؤ، اور اگر اللہ چاہتا تو ان سب کو ہدایت پر جمع کر دیتا
لہٰذا تم نادانوں میں ہرگز شامل نہ ہونا۔ بات تو وہی لوگ مان سکتے ہیں جو حق کے طالب بن کر سنیں۔ جہاں تک ان مردوں کا تعلق ہے تو ان کو اللہ ہی قبروں سے اٹھائے گا، پھر یہ اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے۔